बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम मोहम्मद ज़शान बशीर है। मैं आपको अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर खुशामदीद कहता हूँ। आज के व्लॉग में हम बात करेंगे कि जी चले हुए कारतूस दोबारा चलाने की एक नाकाम कोशिश की जा रही है। इसके अलावा शेर और शाहीन एक होने जा रहे हैं। नून लीग लेकिन इंतहाई परेशान है, खासा खौफ का शिकार है, दिलों में खौफ है, चेहरों पर खौफ नज़र आता है। मियां नवाज शरीफ का भी कोई ख़ास बयान इस सिलसिले में कोई सामने नहीं आ रहा, लेकिन मियां नवाज शरीफ ने सियासी सरगर्मियां शुरू करने का बाकायदा तौर पर फैसला कर लिया। इस बारे में बात करेंगे और मैं आपको बताऊंगा कि सहाफ़ियों की कुछ शफलिंग भी जारी है। आपको पता होगा काशिफ अब्बासी साहब को जिस तरह से छुट्टियों पर भेजा गया, चौधरी गुलाम हुसैन साहब को फारिग कर दिया गया, इस तरह से बयानिया बनाने के लिए, नून लीग का बयानिया स्ट्रॉन्ग करने के लिए सहाफ़ियों की शफलिंग जो है वो जारी है। लेकिन ये शफलिंग कहाँ हुई है, कैसे हुई है, इस बारे में बात करेंगे। गुफ्तगू का आगाज़ करने से पहले हमेशा की तरह गुजारिश करूंगा कि चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि मेरा और आपका राब्ता यूं ही बना रहे, और अगर आप चाहें तो वीडियो को लाइक और शेयर भी ज़रूर कर दीजिएगा। अच्छा जी, सबसे पहले चले हुए कारतूस दोबारा चलाने की कोशिश की जा रही है। कुछ अनमोल नगीने हैं जो कि मियां नवाज शरीफ को दिए जा रहे हैं, उनकी गोद में डाले जा रहे हैं, लेकिन ये वो चले हुए कारतूस हैं जो कि दोबारा चल नहीं सकते हैं, दोबारा इनकी जो है वो कामयाबी मुमकिन नहीं है। राना मुबशर साहब के प्रोग्राम में राजा रियाज साहब गुफ्तगू कर रहे थे। वही राजा रियाज जो कि अपोजिशन लीडर रहे हैं पीडीएम के दौरे हुकूमत में, और उसके बाद फिर मियाँ साहब के गोडों गिट्टों में जाके बैठ गए थे और नून लीग में बाकायदा तौर पर शमूलियत इख्तियार कर ली थी। राना मुबशर साहब की जानिब से उनसे ये सवाल किया गया कि जी ऐसे इत्तलात हैं कि जो मुनहरिफ अरकान थे पीटीआई के, जो मुनहरिफ हो गए थे, जिन्होंने फ्लोर क्रॉसिंग की थी और उसके बाद फिर तहरीक अदम एतमाद जिनकी वजह से कामयाब हुई थी, ये तमाम लोग जो है वो नून लीग में जा रहे हैं, तो इस बारे में क्या इत्तलात है। तो राजा रियाज साहब ने इसकी तस्दीक की। राजा रियाज साहब कहते हैं जी बिल्कुल, ये तमाम लोग मेरे साथ राब्ते में हैं और मुमकिन तौर पर ये तमाम लोग नून लीग में शामिल होंगे और नून लीग के टिकट पर इलेक्शन लड़ेंगे। आप अंदाज़ा कीजिए कि वो तमाम लोग जिनकी वजह से तहरीक अदम एतमाद कामयाब हुई, जिसकी वजह से डेफिनेटली लोगों में गम और गुस्सा है, ये तमाम वो लोग हैं, मुनहरिफ अरकान वो लोग हैं जिनके बारे में इमरान खान कहा करते थे कि ये जो है अपनी एक्टिविटीज़ नहीं कर पाएंगे, सरेआम अपनी एक्टिविटीज़ नहीं कर पाएंगे, ये फैमिलीज़ के फंक्शंस में नहीं जा पाएंगे, इनके बच्चों के साथ शायद कोई रिश्तेदारी नहीं बनाएगा, इनके बच्चों को कोई रिश्ता नहीं देगा। और ऐसा ही हुआ। उसके बाद हमने देखा कि ये मुनहरिफ अरकान जो हैं वो पब्लिक गैदरिंग्स में जाने से गुरेज़ां थे, वहाँ पर जाने से गुरेज करते थे। जो अपनी एक्टिविटीज़ थी वो इन्होंने महदूद कर ली थी, और जो आवाम में गम और गुस्सा था उसका डेफिनेटली इसका इजहार होता था। लंदन में आप देखें कि लंदन में जब मियां नवाज शरीफ से मुलाकात के लिए या अपने किसी निजी दौरे पर ये लोग जाते थे या किसी और मुल्क में ये लोग जाते थे, तो वहाँ पर कैसी नारेबाजी होती थी। जहाँ पर नज़र आते थे ये लोग इन्हें बाकायदा तौर पर तनकीद का निशाना बनाते थे, लोग इन्हें इनके खिलाफ नारेबाजी करते थे, इवन के गालियाँ भी निकाली जाती थी जो कि नहीं होना चाहिए, इसकी मैं मजम्मत करता हूँ। दशनाम तराजी बिल्कुल नहीं होनी चाहिए, लेकिन इसके बावजूद लोग अपने गम गुस्से का इजहार करते रहे हैं। ना सिर्फ ओवरसीज़ बल्कि पाकिस्तानी भी अपने गम गुस्से का इजहार करते रहे हैं। और ख़ुसूसन अगर हम अपनी नौजवान नस्ल की बात करें, अगर न्यू जनरेशन की बात करें, तो वो तो गुस्से से भरी बैठी है। उसने ये तमाम चीज़ें जो है वो देखी नहीं हैं, बल्कि इन तमाम चीज़ों का वो हिस्सा बने हैं, वो इन तमाम चीज़ों के मुतासरा फ़रीक हैं। जिन लोगों ने वोट दिया था वो तमाम नौजवान नस्ल जो कि इमरान खान के वोटर्स हैं और आज भी इमरान खान के सपोर्टर्स हैं, वो इस गुस्से का अपने वक्तन फ़वक्तन इजहार करते रहते हैं। मैंने अपने गुज़िश्ता व्लॉग में बात की थी कि ये वो लावा है जो कि पक रहा है, और फटेगा कब? जब इलेक्शंस में इन्हें अपना वोट इस्तेमाल करने की इजाज़त होगी। आज़ादी के साथ अगर इन्हें अपना वोट इस्तेमाल करने की इजाज़त दी गई तो वहाँ पर इसके नताइज नज़र आएंगे और बहुत बड़ा डेंट जो है ये होगा दीगर जमातों के लिए। तो ये तमाम तर जो चले हुए कारतूस हैं, ये 20 के करीब गालिबन लोग हैं जो कि शामिल होंगे मुमकिन तौर पर नून लीग में, और नून लीग के टिकट पर इलेक्शन लड़ेंगे। सोचिए कि वो कैसा वक्त होगा, वो कैसा जो है वो आलम होगा कि जब ये तमाम मुनहरिफ अरकान मियां नवाज शरीफ के गिट्टों में जाकर बैठे होंगे, उनके पाँव में जाकर बैठे होंगे, उनके गोडे को हाथ लगा रहे होंगे और टिकट मांग रहे होंगे उनके साथ। कैसे लोग इन पर एतबार करेंगे जब वो जाएंगे जलसों में और जाके वादे करेंगे दोबारा कि जी हम आपका ये काम करवा देंगे, ये मसाइल हल करवा देंगे, तो क्या लोग उन पर एतबार करेंगे? बिल्कुल भी नहीं। लोग अब एतबार करने को तैयार नहीं है। अब आ जाते हैं जी दूसरी खबर की तरफ। शेर और शाहीन एक होने जा रहे हैं, लेकिन नून लीग परेशान है। शेर मुस्लिम लीग नून और शाहीन इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी।
سنا بچا صاحبہ بہت سینئر صحافی ہیں، انالسٹ ہیں، اور ان کی خبریں خاصی جاندار ہوتی ہیں، مصدقہ ہوتی ہیں، خصوصاً نون لیگ کے حوالے سے اگر میں بات کروں تو وہ خاصی مصدقہ خبر جو ہے وہ دیتی ہیں۔ ان کی جانب سے بتایا گیا ہے کہ آئی پی پی اور مسلم لیگ نون میں انتخابی اتحاد ہو سکتا ہے۔ گو کہ اسحاق ڈار صاحب اپنے ایک انٹرویو میں اس بات کی تردید کر چکے ہیں کہ اتحاد نہیں کوئی بنے گا، لیکن سیٹ ٹو سیٹ ایڈجسٹمنٹ ہو سکتی ہے۔ لیکن بہرحال خبر یہ ہے کہ استحکام پاکستان پارٹی اور مسلم لیگ نون کا اتحاد ہوگا۔ آپ یہ دیکھیں کہ استحکام پاکستان پارٹی اپنے جو جلسے کر رہی ہے، جو پاور شو کر رہی ہے، اس میں بھی ریاستی مشینری کا استعمال کیا جا رہا ہے۔ اس کی کوریج سرکاری ٹی وی پر جو ہے وہ چلائی جا رہی ہے۔ مسلم لیگ نون کے جلسے ہوں وہاں پر تو ڈیفینیٹلی سرکاری مشینری استعمال ہو رہی ہے، ضلعی انتظامیہ استعمال ہو رہی ہے، وہاں پر تمام تر انتظامات وہ کرتی ہے۔ تو یہ انتخابی اتحاد جو ہے وہ ممکنہ طور پر سامنے آئے گا پنجاب کے لیے، اور پنجاب میں یہ دونوں جو پارٹیاں ہیں یہ مل کر گورنمنٹ بنائیں گی، اور اس کے بعد جو ہے وہ وفاق میں ڈیفینیٹلی اس ریشو کے حساب سے حصہ ملے گا استحکام پاکستان پارٹی کو۔ اور یہ وہ تمام پرانے لوگ ہیں، یہ پارٹی گو کہ نہیں ہے لیکن چہرے تمام پرانے ہیں، اور یہ وہی لوگ ہیں جن سے کسی سے زبردستی پریس کانفرنس کروائی گئی اور زبردستی آئی پی پی جوائن کروائی گئی، کوئی اپنی مرضی سے جو ہے وہ آ گیا اور اس نے آ کے جو ہے وہ آئی پی پی جوائن کر لی، تو یہ تمام تر وہ لوگ ہیں۔ لیکن اس تمام تر صورتحال کے باوجود مسلم لیگ نون انتہائی پریشان ہے، ایک خوف ان کے چہروں پر، ان کے دلوں میں شاید ہے، اور وہ چہروں پر بھی وہ خوف نظر آتا ہے۔ یہ وہ خوف ہے جو کہ عمران خان کا ہے، پی ٹی آئی کا ہے، اور جب سے یہ بیان آیا چیف الیکشن کمشنر کا سکندر سلطان راجہ کا کہ جی بیلٹ پیپر پر بلے کا نشان ہوگا، پاکستان تحریک انصاف کا نام ہوگا، تب سے یہ خوف مزید بڑھ گیا ہے۔ اب سوچا یہ جا رہا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کو اگر موقع مل گیا انتخابات میں آنے کا اور انتخابات لڑنے کا، تو یہ تو بڑی مشکل ہو جائے گی۔ بے شک انہوں نے دھاندلی کرنی ہے، انہوں نے الیکشن مینیج کرنا ہے، لیکن بہرحال مشکل ہوگی۔ عوام نے اپنے رائے کا اظہار کرنا ہے، اور عوام نے اس غصے کا اظہار بھی کرنا ہے ان تمام جماعتوں کے خلاف اور اس سسٹم کے خلاف جو کہ اب آشکار ہو چکا ہے، جو کہ اس لاڈلے کو سپورٹ کر رہا ہے۔ تو مسلم لیگ نون کے لیے ڈیفینیٹلی مشکلات جو ہے وہ بڑھ جائیں گی، اور ایسے وقت میں جب مسلم لیگ نون کو ہر طرف سے ریلیف مل رہا ہے، نواز شریف اس سسٹم کے بے انتہا لاڈلے بن چکے ہیں، نیب ان کے سامنے جو ہے وہ ہاتھ باندھے کھڑا نظر آتا ہے، تو ایسے میں پاکستان تحریک انصاف کا میدان میں آنا یقیناً ان کے لیے کسی مشکل سے کم نہیں ہوگا۔ بہرحال میاں نواز شریف اس کے باوجود اپنی جو ہے وہ انتخابی سرگرمیاں شروع کرنے کے لیے جا رہے ہیں۔ انتخابی سرگرمیوں کا کچھ احوال میں اپنے اگلے ولاگ میں اس حوالے سے بات کروں گا۔ تو یہ صورتحال ہے کہ وہ خوف بہرحال جو ہے وہ برقرار ہے، اور جو پی ڈی ایم کے اندر کی جو دراڑیں ہیں، جو پی ڈی ایم کے اندر کے اختلافات ہیں، وہ اب تقریباً جو ہے وہ سب کے سامنے ہیں۔ پی ڈی ایم تو آلموسٹ ٹوٹ چکی ہے۔ جو خبریں آ رہی تھیں سردار اختر مینگل صاحب کے انٹرویو کے حوالے سے کہ انہوں نے باقاعدہ طور پر یہ اعتراف کیا کہ جنرل باجوہ صاحب کی آشرواد سے جو ہے وہ پی ڈی ایم بنی تھی، اور 16 ماہ کی جو حکومت تھی وہ جنرل باجوہ صاحب کی وجہ سے بنی تھی، اور یہ حکومت صرف بنوائی اس لیے گئی تھی تاکہ یہ جتنے بھی لوگ ہیں ان کے کیسز ختم ہو سکیں، انہیں کلین چٹ مل سکے۔ تو یہ تمام تر چیزیں جو ہے وہ اب سامنے آئی ہیں، اور اس کے بعد ایم کے ایم وہ اس کے بارے میں بھی جو ہے یہ کہا جاتا ہے کہ وہ بھی اس کے تحفظات تھے، اور وہ بھی اب خاصے کھل کر سامنے آ رہے ہیں۔ تو بہرحال یہ چیزیں تھی جی مسلم لیگ نون کے حوالے سے۔ اچھا، صحافیوں کی شفلنگ کے حوالے سے میں بات کروں، کاشف عباسی صاحب اے آر وائی کے بہت سینئر اینکر پرسن اور اینالسٹ، انہیں چھٹی پر بھیج دیا گیا۔ چودھری غلام حسین صاحب انہیں فارغ کر دیا گیا، ان کا پروگرام بند کر دیا گیا۔ اس کے علاوہ دیگر کئی صحافی ہیں جو کہ شاید پاکستان تحریک انصاف کے جو ہے نرم گوشہ میں کہوں گا کہ اگر ان کے لیے وہ رکھتے تھے، یا ذرا سا شائبہ بھی تھا کہ وہ پاکستان تحریک انصاف کے لیے نرم گوشہ رکھتے ہیں، تو انہیں سائیڈ لائن کیا جا رہا ہے۔ لیکن اب یہ جو شفلنگ ہوئی ہے، یہ شفلنگ کوئی اس حوالے سے نہیں ہے کہ زبردستی کروائی گئی ہے یا کچھ جو ہے وہ بیانیہ بنانے کے لیے کروائی گئی ہے۔ یہ چونکہ الیکشنز نزدیک ہیں تو ڈیفینیٹلی جو صحافی ہیں وہ دیکھتے ہیں، پلیٹ فارم کا انتخاب کرتے ہیں، کون سا اچھا پلیٹ فارم ہے، کہاں سے وہ اپنی بہتر رپورٹنگ جو ہے وہ کر سکتے ہیں۔ تو محمد مالک صاحب نے جوائن کیا ہے ایک دوسرے چینل کو، 92 نیوز، انہوں نے وہاں سے چھوڑ دیا ہے اور آج کل نوٹس پیریڈ پر ہیں۔ اس کے علاوہ معروف صحافی ہیں اجمل جامی صاحب، انہوں نے بھی دنیا نیوز چھوڑ دیا ہے۔ بڑی عرصے سے وہ دنیا نیوز کے ساتھ منسلک تھے اور انہوں نے وہ دنیا نیوز چھوڑ دیا ہے۔ اب وہ جا رہے ہیں ایک نئے چینل کی طرف، نیا چینل تو نہیں ہے، ری لانچ ہو رہا ہے، پی این این ہے،
اور اب وہ ایک نیوز کے نام سے ری لانچ ہو رہا ہے. وہاں پر محمد مالک صاحب نے اور اجمل جامی صاحب نے جوائن کیا ہے، اور آنے والے دنوں میں آپ وہاں پر انہیں پروگرام کرتا ہوا خصوصاً جو الیکشنز کے حوالے سے ٹرانسمیشنز ہیں وہ کرتے ہوئے دیکھیں گے، اور ان کے انالیسز جو ہے وہ آپ دیکھ سکیں گے، تجزیے سن سکیں گے. تو یہ تمام تر صورتحال تھی جی، اور میاں نواز شریف کی انتخابی سرگرمیوں کے حوالے سے میں اپنے اگلے ولاگ میں ڈیٹیلز بتاؤں گا. دیکھنا مت بھولیے گا. آج کے ولاگ سے مجھے اجازت دیجیے، اللہ نے کے بعد.